بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویڈیو دیکھنے اور سننے والے تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شاہدی اکیڈمی کے تمام ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے اور ہمارے بتائے ہوئے وظیفوں سے فائدہ حاصل کر رہے ہوں گے، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ سب کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، آپ کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ حضرات کے لیے بہت ہی زیادہ خاص ہونے والی ہے۔ دوستو، اگر آپ کے گھر میں تنگ دستی ہے، غریبی ہے، پریشان ہیں، غریبی سے پریشان ہیں، دوستو اگر آپ کو امیر بننا ہے، دولت مند بننا ہے، اگر آپ کی خواہش ہے کہ آپ کے پاس ڈھیر ساری دولت ہو، آپ بہت ہی زیادہ پیسے والے ہو جائیں، مالدار ہو جائیں، دولت مند ہو جائیں، آپ کے پاس کسی بھی چیز کی کمی نہ ہو، پیسہ ہی پیسہ ہو، آپ کے پاس ڈھیر سارے مال و دولت ہو، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس بڑا گھر ہو، گاڑی ہو، نوکر ہو، آپ کروڑ پتی بن جائیں، تو آج آپ کا یہ سپنا پورا ہو سکتا ہے دوستو۔ کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ حضرات کی خدمت میں ایک ایسا خاص وظیفہ، ایک ایسا بہترین اور پاورفل شکتیشالی وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ اگر آپ اس وظیفے کو صرف ایک بار کر لیتے ہیں تو آپ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے کہ آپ کے پاس مال و دولت ایسی ایسی جگہ سے آئے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ تھا، جہاں سے آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ میرے دوستو، آپ کے پاس مال و دولت کا ڈھیر لگ جائے گا، آپ اتنا سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کے پاس اتنی مال و دولت آ کیسے گئی، کہاں سے آ گئی۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو وہ وظیفہ بتانے والے ہیں۔ اس وظیفے کا یقیناً آپ بے صبری سے انتظار کر رہے ہوں گے، آپ کو ایسے وظیفے کی تلاش ہوگی، آپ کو صرف ایک بار یہ وظیفہ کر لینا ہے اور آپ کی جو بھی مراد ہوگی پوری ہو جائے گی۔ آپ کے پاس مال و دولت کا ڈھیر لگ جائے گا، اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی ہے تو بہت اچھی جگہ آپ کا رشتہ ہو جائے گا، آپ کے پاس گھر، کاروبار، آپ کے رزق میں، روزی میں، گھر میں، کاروبار میں، دکان میں بہت برکت ہونے لگے گی۔ اگر آپ کے پاس دکان ہے، دکان پر کسٹمرز نہیں آتے ہیں، یا پھر آتے تو ہیں لیکن سامان خریدنے کے بعد کئی کئی دن بعد واپس کر جاتے ہیں، یا اس کے علاوہ کوئی اور کاروبار ہے آپ کا جو چل نہیں رہا ہے، تو اس میں دن دگنی رات چوگنی ترقی ہونے لگے گی۔ دوستو، یوں سمجھ لیں اگر آپ کی دکان ہے تو دکان میں خوب گراہک آنے لگیں گے، کسٹمرز آنے لگیں گے، آپ کا کاروبار خوب ترقی کی جانب بڑھتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی بے روزگار ہے، روزگار کی آس میں بیٹھا ہے، نوکری کے لیے پریشان ہیں، اچھی نوکری پانا چاہتے ہیں، یا پھر آپ نوکری جو ہے کرتے تو ہیں لیکن آپ پرموشن چاہتے ہیں، یا آپ قرض تلے دبے ہوئے ہیں، قرض سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں، تو آپ کو اچھا روزگار مل جائے گا، آپ کی تمام مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ دوستو، اب میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کہ آپ نے کیا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ حضرات ویڈیو کے آخر تک بنے رہیں، ویڈیو کے آخر میں آپ حضرات کے لیے بہت خاص دعا بھی کی جائے گی، اور ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل شاہدی اکیڈمی کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے۔ پیارے دوستو، آپ نے کیا پڑھنا ہے غور سے سنے، میں بتا رہا ہوں۔ دوستو،
اگر آپ کی کوئی بھی حاجت ہے تو آپ نے فجر کی نماز پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ نماز کسی بھی وقت کی آپ نے قضا نہیں کرنا ہے بلکہ ادا ہی کرنا ہے، ٹھیک؟ نماز پابندی کے ساتھ پڑھنا ہے. آپ نے وظیفہ کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان سورہ والدحا کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی اس طرح پڑھنا ہے کہ پہلے آپ 2 رکعت سنتیں پڑھیں فجر کی، ٹھیک، پھر 3 مرتبہ درود شریف، پھر 41 مرتبہ سورہ والدحا، پھر 3 مرتبہ درود شریف، پھر فجر کی نماز یعنی فجر کے 2 رکعت فرض ادا کریں. اس کے بعد دعا کریں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں، اور یاد رکھیں سورہ والدحا پڑھتے وقت آپ اپنا مقصد ضرور یاد رکھیں، آپ کی جو بھی مراد ہوگی وہ پوری ہو جائے گی. پیارے دوستو، اس طرح سے آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا. اگر آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی سوال ہے تو آپ حضرات ہم سے معلوم کر سکتے ہیں. پیارے دوستو، اسلامی کتابوں میں سورہ والدحا کی تلاوت سننے کی بھی بہت فضیلت ہے، اس لیے میں تلاوت کرتا ہوں اس کی، اور آپ حضرات سورہ والدحا کی تلاوت سماعت فرمائیں، اور اس کے بعد آپ حضرات کے لیے بہت خاص دعا کی جائے گی، آپ حضرات نے دعا میں بھی شامل رہنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. دوستو، آپ حضرات نے سورہ والدحا سماعت فرمائی، آپ حضرات دعا میں شامل ہو جائیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مولا کریم سورہ والدحا کی تلاوت کے صدقہ و طفیل میں ہم تمام کے جائز مرادوں کو پورا فرما، جائز مقاصد کو پورا فرما. مولا کریم ہمارے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، ہمارے والدین کا سایہ ہم پر سلامت رکھ، ہم پر جو ہے مولا کریم اپنا خاص فضل و کرم فرما. جہاں جہاں بھی مسلمان بھائی پریشان ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام کی مشکلات کو آسان فرما. مولا کریم جو لوگ بھی اس دعا میں شامل ہوئے ان تمام کی پریشانیوں کو، تمام کی مشکلات کو آسان فرما. یا الہ العالمین ہم تمام کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دیار کی زیارت نصیب فرما. جن کا جو بھی جائز مقصد ہے مولا کریم، مولا کریم ان کو ان کے جائز مقصد میں کامیابی و کامرانی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارے دوستو، اگر آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ حضرات ہم سے پوچھ سکتے ہیں. آپ حضرات سے جاتے جاتے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کیجیے. ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کرنے سے، ایک لائک کرنے سے کسی دوسرے کی زندگی تبدیل ہو جائے.